बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज की इस मुबारक वीडियो में हम एक ऐसा रूहानी अमल लेकर हाजिर हुए हैं जो असर की नमाज के बाद सिर्फ 3 मरतबा अदा कर लिया जाए तो इंशाअल्लाह ऐसी बीमारियां जो बरसों से जान नहीं छोड़ रही वो चंद दिनों में अल्लाह के हुक्म से दूर हो जाएगी। लेकिन साथ ही साथ हम आपको एक ऐसा पाक वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो ना सिर्फ आपके ईमान को तरोताज़ा करेगा बल्कि आपको यह यकीन दिलाएगा कि शिफा दवा से नहीं दुआ से मिलती है, और वो दुआ जब मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो तो उसमें कैसी तासीर होती है उसका अंदाज़ा आप इस पूरे वाक़ये से लगाइएगा। असर के बाद 3 बार पढ़ा जाने वाला कलमा और उसकी तासीर। प्यारे नाजरीन, अगर आप नमाज असर के बाद इस कलिमे को 3 मरतबा सच्चे दिल से पढ़ लें, सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, तो अल्लाह पाक के करम से वो बीमारी भी दूर हो जाती है जिसे डॉक्टर ला इलाज करार दे देते हैं। तरीका: नमाज असर के बाद अव्वल व आखिर एक बार दुरूद शरीफ, फिर 3 मरतबा ये कलिमा, उसके बाद एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आखिर में दोबारा दरूद शरीफ। वाक़या: जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों में तकलीफ़ हुई। मोहतरम नाजरीन, हम बात कर रहे हैं उस मुबारक वक्त की जब अल्लाह के प्यारे नबी हमारे रहनुमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र सिर्फ 7 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बचपन की सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, मगर उस नन्ही उम्र में ही अल्लाह ताला ने आपको हर इंसानी एहसास का तजुर्बा दिया, और इस बार वो तजुर्बा था बीमारी और दर्द का। आपकी आँखों में एक अजीब और तकलीफ देह बीमारी हो गई। वो नूरानी आँखें जो आगे चलकर उम्मत के लिए रहनुमाई का जरिया बनने वाली थी, वो आँखें जिनकी एक झलक से लोगों के दिलों में ईमान उतर जाता था, वो आँखें जो कुरान के नाजिल होने का मंजर देखने वाली थी, आज उन्हीं आँखों में तकलीफ थी। आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, जिन्हें आप बहुत अजीज़ थे, वो हर दिन किसी तबीब के पास जाते, हर नुस्खा आजमाते, हर तरह का इलाज करवाते, मगर बीमारी कम होने के बजाय बढ़ती ही चली जा रही थी। उनका दिल परेशान था, ज़बान पर दुआएं थी, आँखों में आंसू और दिल में एक ही सवाल, क्या कोई ऐसा नहीं जो मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों को राहत दे सके। उसी परेशानी में किसी नेक दिल ने मशवरा दिया, ए सरदारे मक्का मुकरमा के बाहर एक बाजार के किनारे एक राहिब रहता है। वो ना सिर्फ तबीब है बल्कि अल्लाह का नेक बंदा भी है। उसके पास दवा भी है और दम भी। लोग कहते हैं कि उसके पास शिफा है, उसे एक बार आजमा कर देखिए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की उम्मीद फिर से जाग उठी। उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कंधों से लगाया और उस राहिब की तलाश में चल पड़े। जैसे ही उसके मकान के पास पहुँचे, दरवाज़ा बंद मिला। लोगों ने बताया कि वह अब इबादत में है, और जब इबादत में मशगूल होता है तो बरसों तक बाहर नहीं आता। कभी कभी ऐसा भी हुआ है कि वो 2-2 साल तक अपने मकान से नहीं निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब सुनकर बहुत मायूस हुए, दिल ही दिल में रोने लगे, या अल्लाह, अब क्या करूं? मेरा पोता तड़प रहा है, हर दरवाज़ा बंद है, अब कौन करेगा उसकी मदद? और तभी अल्लाह की कुदरत ने करिश्मा दिखाया। उस मकान में एक ज़ोरदार झटका लगा, जैसे कोई जलजला आया हो। दीवारें हिलने लगी, छत लरझने लगी, दरवाजे खुद ब खुद कांपने लगे। ऐसा लगा जैसे मकान गिरने ही वाला है। राहिब घबराया, इबादत छोड़कर दौड़ते हुए बाहर निकला, और जैसे ही उसकी आंखें उस बच्चे पर पड़ी जिसे हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने साथ लाए थे, उसकी सांसें थम गई, उसके लब कांपने लगे, उसके जिस्म से जज्बात बाहर आने लगे। वो चीख पड़ा, ये वही है जिसका जिक्र हमारी किताबों में है,
جس کے لیے میں نے برسوں سے عبادت کی ہے، یہی ہے آخری نبی، یہی ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ دوڑتا ہوا آپ کے قدموں میں گر پڑا، آنسوؤں سے زمین بھیگ گئی۔ وہ کانپتے ہوئے کہنے لگا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ ہی اللہ کے آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ حضرت عبد المطلب نے جب اس راہب سے کہا، میرا پوتا بیمار ہے، اس کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، کیا تم علاج کر سکتے ہو؟ تو راہب نے پھر روتے ہوئے کہا، اے سردار مکہ، آپ تو خود شفا دینے والے کو میرے پاس لے آئے ہیں، میں کون ہوتا ہوں علاج کرنے والا؟ علاج تو خود انہی کے لعاب میں ہے، انہی کی ذات میں اللہ نے ہر مرض کی شفا رکھ دی ہے۔ پھر اس نے ایک وسیع دل والا راز بتایا، جب بھی کوئی مریض میرے پاس آتا ہے تو میں کوئی دوا نہیں دیتا، بلکہ ہاتھ اٹھا کر بس اتنا کہتا ہوں، یا اللہ، مجھے اس نبی کے صدقے جسے تو سب سے زیادہ چاہتا ہے، جسے تو نے پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اس کی محبت کا واسطہ دے کر تجھ سے شفا مانگتا ہوں اور تو سن لیتا ہے۔ حضرت عبد المطلب نے اسی وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک نکالا اور بڑے ادب سے آپ کی ہی آنکھوں میں لگایا۔ ناظرین، وہ کیا منظر رہا ہوگا جہاں لعاب لگا اور اسی پل آنکھیں مکمل ٹھیک ہو گئی، نہ کوئی دوا لگی، نہ پٹی بندھی، نہ مرہم رکھا گیا، بس لعاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا کرم۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ صرف ایک حقیقت نہیں بلکہ ایک پیغام ہے کہ اگر آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، دل میں درد ہے اور جسم بیمار ہے تو صرف دوا پر مت جاؤ، محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ سے دعا کرو، تم بھی شفا پا لو گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی دعا سے آنکھیں ٹھیک ہو گئی، انہوں نے پوری زندگی بھوک میں، تنگی میں اور سادگی میں گزاری؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، 3 دن لگاتار روٹی پکنے کا وقت نہیں آیا، کئی بار کھجور اور پانی پر گزارا ہوا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی شکوہ نہیں کیا، کبھی تقاضا نہیں کیا، بلکہ سدا شکر ادا کرتے رہے۔ اگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھوک میں بھی مسکراتے تھے تو ہمیں اپنی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں میں شکوے کیوں؟ اگر انہوں نے کسی کو کبھی اف تک نہیں کہا تو ہم کیوں دوسروں پر غصہ نکالتے ہیں؟ اگر انہوں نے اپنا لعاب دے کر شفا دی تو ہم کیوں ڈاکٹروں سے مایوس ہو کر اللہ سے امید نہیں رکھتے؟ اس عمل کی برکتیں بدن سے ہر بیماری دور ہوگی، کینسر، شوگر، بی پی جیسی بیماریاں ختم ہوگی، روحانی بے چینی سے نجات ملے گی، رزق میں کشادی آئے گی، دل کو سکون ملے گا، اولاد فرما بردار بنے گی، گھر میں برکت اور محبت بڑھے گی۔ پیارے ناظرین، آج آپ نے جانا کہ عصر کی نماز کے بعد پڑھے جانے والے چند کلمات میں کیسی زبردست شفا ہے، اور ساتھ ہی آپ نے وہ حقیقت بھی سنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے کیسی کیسی بیماریاں چند لمحوں میں دور ہو جاتی تھی۔ یہی یقین، یہی محبت اور یہی عمل اگر ہم بھی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو نہ صرف بیماریاں دور ہوں گی بلکہ روح کو وہ سکون ملے گا جو کسی دوا، کسی ڈاکٹر، کسی دولت سے نہیں ملتا۔ تو پیارے دوستو، آج سے ہی اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ ہر روز عصر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ کلمہ پڑھیے، ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی ادا کیجئے اور یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ وہ شفا ضرور آئے گی جو آپ کی روح کو بھی تندرست کر دے گی اور جسم کو بھی۔ آخری میں دعا، یا اللہ، جس نے یہ عمل سنا، جس نے اسے دل سے پڑھا، جس نے تجھ سے امید رکھی، اس کے جسم کے ہر بیماری دور کر دے، اس کے گھر میں برکت عطا کر، اس کے دل کو سکون عطا کر اور اس کی دعا کو قبول کر لے۔ یا شافی، یا کریم، یا رحمان، یا رحیم، آمین۔ ناظرین، جاتے جاتے اگر آج کی بات نے آپ کے دل کو چھوا تو کمنٹ میں لکھیے، یا شافی، اے شفا دینے والے،
ویڈیو کو لائک کیجیے، کسی بیمار یا پریشان کو شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ ایسی اور مبارک باتیں آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی وقت، نئی بات اور نئی رحمت کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔